الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہماری ہر ایک ریاضت ہم سب کی بندگی اور ہماری اور آپ کی ثواب کی نیت سے کی جانے والی ہر کوشش کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کمال ہے اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت دونوں جگہ کی بہتری اور دونوں جگہ کی کامیابی اور کامرانی کا راز ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا شر کے بارے میں آگاہ کرنے والا اور اس سے روکنے والا بنا کر بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کی بندگی کا عملی نمونہ بن کر ہماری اور آپ کی مکمل رہنمائی فرمائی ہم اور آپ کو یہ سکھلایا بتلایا کہ اللہ تعالی کی بندگی ہر حال میں ہر موقع پر ہر موسم میں کیسے کی جاتی ہے اور جنہوں نے ہمیں یہ بتلایا کہ اللہ تعالیٰ کو کب کیا بات پسند آتی ہے اور کب کون سی بات اللہ تعالیٰ کو ناپسند گزرتی ہے جنہوں نے ہمیں ہر خیر کی بات کی طرف رہنمائی کی جو ہمارے دین و ایمان کے لیے ضروری تھی اور شر کی ہر اس بات سے آگاہ کیا جو میرے اور آپ کے دین و ایمان کو نقصان پہنچا سکتی ہے حاضرین جمعہ اللہ کا بے انتہا فضل و کرم ہے اسی کی یہ دین ہے اسی کی نوازش ہے کہ ہم اور آپ
ذی الحجہ کے ان بابرکت 10 دنوں میں اس وقت ہیں جن دنوں کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے روئے زمین کے سب سے زیادہ فضیلت والے دن قرار دیا ہے۔ ماہ ذی الحجہ کے یہ ابتدائی 10 دن ذی الحجہ کا چاند دیکھنے سے لے کر عید الاضحیٰ کا دن یوم النحر 10ویں ذی الحجہ کا جو دن ہے اس دن تک کے یہ 10 دن اسلامی شریعت کی نظر میں اللہ تعالیٰ کا غیر معمولی تحفہ ہے مومنوں کے لیے، مسلمانوں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص انعام ہے، اللہ کے بندوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والی بہت بڑی نعمت ہے، ایک اچھا موقع ہے نیکیوں میں سبقت کرنے والوں کے لیے اور ایک موقع ہے نیکیوں کی تجارت کرنے والوں کے لیے کہ وہ اس موسم میں جتنی تجارت کر سکتے ہوں کر لیں۔ آپ میں کے اکثر لوگ یا تو تاجر ہیں یا تجارت سے آپ کی واقفیت ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ تاجر سال بھر تو اپنا کاروبار کرتا ہی رہتا ہے، لیکن جو تجارت کے خاص موسم آتے ہیں، تجارت کے جو خاص دن آتے ہیں، ان دنوں کی تیاری ایک تاجر پہلے سے کر کے رکھتا ہے۔ اسے معلوم ہے کہ سال بھر میں اگر کمایا نہیں ہے تو اب کما لوں گا، اور اگر سال بھر میں گھاٹا بھی ہوا ہے تو موسم میں کما کر اس گھاٹے کی بھرپائی کر لوں گا، اور اگر سال بھر میں کمایا ہے، اچھا کمایا ہے، تو موسم میں پھر بھی پیچھے نہیں رہوں گا، اب اور زیادہ کماؤں گا۔ آپ یقین کریں کہ ذی الحجہ کے یہ 10 دن جو اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو عطا فرما دیے، ہم اس وقت ہیں پہلی تاریخ میں، یہ ایسا ہی ایک موسم ہے کہ یہ نیکیوں کی تجارت کا موسم ہے، یہ نیکیاں کمانے کا موسم ہے، نیکیوں میں مقابلہ کرنے کا موسم ہے اور نیکیوں میں سبقت کر لے جانے کا موسم ہے۔ یہ وہ ایام ہیں کہ جن دنوں میں کیے جانے والے اعمال کا اتنا بڑا مقام اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے بیان کیا ہے کہ کسی اور موقع پہ ہونے والے اعمال ان دنوں کے اعمال کی برابری نہیں کر پاتے ہیں۔ ایسے موقع پہ یہ مناسب معلوم ہوتا ہے کہ ہم اور آپ اپنے ایمان کو تازہ کرنے کی خاطر، اپنے اندر جذبہ عمل کو حرکت دینے کی خاطر، اپنے اندر عمل کا شوق بڑھانے کی خاطر ان دنوں کی اہمیت اور فضیلت سے واقفیت حاصل کرنے کی کوشش کریں، اور جس چیز کی فضیلت کا ہم اور آپ کو اندازہ ہو جائے اس کی غیر معمولی اہمیت کو اپنی عملی زندگی میں بھی ہم دکھانے کی کوشش کریں، ہم اپنی عملی زندگی میں بھی اس بات کا ثبوت دینے کی کوشش کریں کہ جن دنوں کو رب ذوالجلال نے اہم قرار دیا ہو، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے ان کی فضیلت بیان کی ہو، ہم اللہ کے بندے ہیں، نبی کے امتی ہیں، تو ہماری زندگی میں بھی ان کا غیر معمولی مقام ہے۔ ہم ایسے غافل نہ رہیں کہ جن کو پتا بھی نہ چلے کہ نیکیوں کا یہ موسم آیا کب گیا کب، ہمارا حال ایسا نہ ہو کہ نیکیوں کا یہ موسم آیا اور گیا لیکن ہم نے نہ اپنے خسارے کی بھرپائی کی نہ نیکیوں میں ہم نے سبقت کی، ایسا نہ ہونے پائے، یہ ہماری اور آپ کی فکر ہونی چاہیے۔ حاضرین گرامی، ان ایام کی، خاص طور پہ ان 10 دنوں کی اہمیت اور فضیلت کے حوالے سے اگر آپ قرآن و سنت کو پڑھ کر دیکھیں گے، کئی ایسے حوالے قرآن و سنت میں ہیں جو بتاتے ہیں کہ یہ دن اللہ کی توفیق سے بہت ہی غیر معمولی دن ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو عطا فرمائے ہیں۔ میں آپ کے سامنے قرآن مجید کے مختلف حوالوں اور احادیث کے کچھ حوالوں کی روشنی میں ان دنوں کو اللہ نے کیا مقام دیا، کیا فضیلت عطا کی ہے، اور ہم اور آپ کتنے خوش قسمت ہیں کہ ہماری کوئی کوشش نہ ہوئی لیکن یہ ایام خود چل کر آئے اور ہماری زندگی میں اللہ تعالیٰ نے عطا کیے ہیں، ان ایام کی اہمیت کو ہم اور آپ پہچان سکے۔ آپ اور میں اگر قرآن پڑھ کر دیکھیں تو عشرہ ذی الحجہ، یہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کی فضیلت کے سلسلے میں سب سے پہلا حوالہ جو مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے وہ یہ کہ یہ 10 دن اشہر حرم میں سے 10 دن ہیں، حرمت والے مہینوں میں سے یہ 10 دن ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ توبہ میں یہ بات بیان فرمائی کہ آسمان و زمین کو اللہ نے جب پیدا کیا تبھی سے اللہ نے یہ طے کیا کہ سال 12 مہینوں میں بٹا ہوا رہے گا، سال کے 12 مہینے ہوں گے، اور ان 12 مہینوں میں اللہ تعالیٰ نے 4 مہینوں کو روز اول ہی سے فضیلت والا، حرمت والا اللہ تعالیٰ نے بتایا، محترم مہینے قرار دیا، قابل احترام مہینہ قرار دیا 4 مہینوں کو اللہ تعالیٰ نے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
ان چار مہینوں کی تعیین اور تحدید کرتے ہوئے فرمایا کہ وہ چار مہینے ذی القعدہ، ذی الحجہ اور محرم کے تین مسلسل مہینے ہیں، اور چوتھا مہینہ رجب کا مہینہ ہے، یہ نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا. اس وضاحت کی روشنی میں ہم اور آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ذی الحجہ کے یہ ابتدائی 10 دن حرمت والے ان مہینوں کا حصہ ہیں جن مہینوں کا احترام کرنا میرے اور آپ کے ایمان کا تقاضا ہے، اور جن مہینوں کے احترام کا لحاظ نہ رکھنا میرے اور آپ کے دین و ایمان کی کمی اور کمزوری ہے. اگر ہمارے دلوں میں ان مہینوں کا اور خاص طور پہ ان 10 دنوں کا احترام نہ رہے، نیکیوں کے لیے سبقت کرنے کا وہ جذبہ نہ رہے، اور خاص طور پہ ان مہینوں میں گناہ کر کے ان مہینوں کی حرمت کو پامال کرنے سے بچنے کا ایک عزم نہ رہے، تو پھر یوں سمجھیے کہ یہ میرے اور آپ کے دین و ایمان کی کمزوری کا ثبوت ہے. اس کا احترام ہونا چاہیے، ان مہینوں کا اور خاص طور پہ ان دنوں کا احترام ہونا چاہیے، اور احترام ایسے ہونا چاہیے کہ فلا تظلموا فیہن انفسکم، ان دنوں کے اندر اپنے نفسوں پہ ظلم کرنے سے باز آ جاؤ، اپنے آپ میں ایک دوسرے پہ ظلم کرنے سے باز آ جاؤ، یا خود گناہ کر کے اپنے نفس پر ظلم کرنے سے باز آ جاؤ. قرآن مجید نے ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جیسے ہی ذوالحجہ کا چاند دیکھیں، سال کے 12 مہینے میں بھی اللہ تعالیٰ کے ہم بندے ہیں اور بندگی ہی ہم کو کرنا ہے، نیکیاں کرنا ہے، گناہوں سے بچنا ہے. لیکن اگر ذوالحجہ کا یہ 10 دن شروع ہو رہے ہیں، خصوصی طور پہ ہم اور آپ کو اس کی بھی فکر کرنی چاہیے کہ حرمت والے مہینوں میں آنے والے یہ دن ہیں، تو ان دنوں میں گناہ کرنے سے شعوری کوشش کروں گا بچنے کی، شعوری کوشش کروں گا دور رہنے کی، شعوری کوشش کروں گا اپنے آپ کو ان راستوں سے دور رکھنے کی جو مجھے گناہوں تک لے جائیں یا گناہوں میں مبتلا کریں. یہ فکر ایک بندہ مومن کے دل میں ہونی چاہیے جیسے یہ حرمت والے مہینے شروع ہوں، اور خاص طور پہ یہ 10 دنوں میں آدمی کو اس کا خیال رکھنا چاہیے. یہ پہلا حوالہ ہے جو قرآن مجید میں مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان دنوں کو گناہوں سے بچنے کا موسم، نیکیوں میں سبقت کا موسم قرار دیا. ان مہینوں کے حرمت اور اس کے تقدس کا خیال رکھنے کا اللہ نے ہمیں حکم دیا، ان مہینوں کے احترام کو ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کا حصہ بنا دیا ہے اللہ تعالیٰ نے. بھائیو، اس لیے ان دنوں کی اہمیت کو سمجھ کر اپنے آپ کو اس احترام کا حامل بنانا چاہیے، ہم اور آپ کو اس حرمت کا پاسبان خود کو بنانا چاہیے، اپنے آپ کو ایسے مہینے کے اندر، ایسے مہینوں کے اندر اور ایسے دنوں کے اندر اللہ تعالیٰ کی بندگی سے جڑے رہنا چاہیے، اور اللہ کی نافرمانی سے دور رہنے اور رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. قرآن مجید کا دوسرا حوالہ جو مجھ کو اور آپ کو ان دنوں کی اہمیت کو واضح کرنے کے سلسلے میں ملتا ہے، وہ سورہ فجر کی ابتدائی آیتوں میں اللہ تعالیٰ کی کھائی ہوئی یہ قسم ہے. اللہ نے کہا والفجر وليال عشر، قسم ہے فجر کی اور قسم ہے 10 راتوں کی. عربی زبان میں لفظ لیلتن کبھی رات کے لیے خاص طور پہ کہا جاتا ہے، کبھی دن اور رات دونوں کو ملا کر کہا جاتا ہے وليال عشر. مفسرین کرام نے صحابہ میں سے مختلف صحابہ سے نقل کیا ہے کہ یہاں 10 راتوں سے مراد ذوالحجہ کے 10 دن ہیں. علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے وہو الصحیح، اس آیت کی تفسیر میں صحیح بات یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہاں ذوالحجہ کے 10 دنوں کی قسم کھائی ہے. اہل علم ایسے موقع پہ آیت کی تفسیر کرتے ہوئے یہ بتایا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو آدمی جب آدمی کے لیے قسم کھاتا ہے تو سامنے والے کو یقین دلانا ہوتا ہے، آدمی جب دوسرے کے لیے قسم کھاتا ہے اپنی بات میں وزن پیدا کرنا چاہتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی آدمی کے سامنے اپنی بات کو صحیح بتانے کے لیے قسم کی ضرورت نہیں، رب کی ہر بات سچی، رب کی ہر بات صحیح ہے. لیکن جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کی قسم کھاتا ہے تو بندوں کے سامنے اس چیز کی اہمیت، اس کی فضیلت، اس کا رتبہ، اس کا مقام اور اللہ کی نظر میں ان کی حیثیت کیا ہے یہ بتانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ قسم کھاتا ہے، اور بندوں کو ان دنوں کی، ان چیزوں کی اہمیت، کتنی اہمیت ان کو دینی چاہیے یہ بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ قسم کھاتا ہے. سبحان اللہ، اگر اس کی روشنی میں ہم دیکھیں، ان 10 دنوں کی قسم کھا کر اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا کہ اللہ بندو میرے پاس تو یہ دن بڑی فضیلت والے ہیں، ذرا تم اپنی زندگی میں دیکھو تمہاری زندگی میں بھی ان کو وہ فضیلت حاصل ہے جو اہمیت میں دے رہا ہوں، کیا تمہاری اپنی زندگی میں وہی اہمیت ان دنوں کو حاصل ہے؟
یا پھر وہی معمول ہے کہ صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے، نہ آپ کو ذوالقعدہ کا پتہ ہے، نہ ذوالحجہ کی ابتدا کا پتہ ہے، نہ حرمت والے ان مہینوں کا پتہ ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ جن دنوں کی قسم کھا کے رب نے اہمیت بتائی وہ تمہارے نزدیک غیر اہم ہو کر رہ گئے؟ اس کا حساب رکھو، اس کا اپنے آپ کو اپنے آپ سے محاسبہ کرتے رہو اور اپنی زندگی میں جائزہ لیتے رہو کہ کہیں ان دنوں کی اہمیت میں تمہاری طرف سے کوئی کمی یا کوتاہی تو نہیں ہو رہی ہے۔ سبحان اللہ، قرآن مجید میں یہ دوسرا حوالہ مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے جو ذوالحجہ کے ان 10 دنوں کی اہمیت اور فضیلت کو واضح کرتا ہے۔ آپ قرآن پڑھ کر دیکھیں، قرآن میں ایک تیسرا مقام بھی ہے جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دنوں کی اہمیت اور فضیلت کو بیان کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کو بڑا تفصیل سے بیان کیا قرآن میں۔ ایک واقعہ اللہ نے یہ بھی بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو عبادت کے لیے اپنی قوم کو چھوڑ کر طور پہ آ کے فارغ ہو کر مسلسل 1 مہینے تک عبادت کرنے کا اللہ نے حکم دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام 1 مہینے تک عبادت کرتے رہے اور 1 مہینے کی عبادت مکمل ہوئی۔ اللہ نے حکم 30 دن کا دیا تھا، حضرت موسیٰ نے 30 دن مکمل کیے، اللہ تعالیٰ نے مزید انعام عطا کیا، اللہ کی خاص عبادت کا موقع تھا، اللہ نے مزید 10 دن عطا کیے۔ قرآن میں اللہ نے ان کا تذکرہ کیا، وواعدنا موسیٰ 30 لیلہ واتممناها بعشر فتم میقات ربه 40 لیلہ۔ اللہ نے حضرت موسیٰ کو پہلے 30 دن، پھر 10 دن، کل ملا کے 40 دن کی یہ میقات، یہ مقررہ وقت اللہ تعالیٰ نے عبادت کا مکمل کروایا۔ مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ حضرت موسیٰ کو اللہ نے طور پہ بلا کر عبادت کرنے کا جو موقع دیا تھا وہ 30 دن ذوالقعدہ کے تھے، اور 10 دن اللہ تعالیٰ نے جو زائد مزید اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے وہ یہی ذوالحجہ کے 10 دن تھے۔ سبحان اللہ، آپ سوچو، اللہ نے حضرت موسیٰ کو طور پہ بلا کے عبادت کے جو ایام ایک نبی کو عطا کیے تھے، ہم کتنے خوش قسمت ہیں نبی کے امتی ہو کر بھی اللہ تعالیٰ نے عبادت کے وہ ایام مجھ کو اور آپ کو عطا فرمائے، مجھ کو اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے نصیب فرمائے ہیں کہ جن دونوں موسیٰ نے قوم کو چھوڑ کر اللہ کی عبادت میں اپنا وقت لگایا تھا اللہ کے حکم سے۔ تمہیں حکم دیا جا رہا ہے کہ تم بھی وہ 10 دن اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگاؤ، اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ سے قریب کرنے کی کوشش کرو۔ سبحان اللہ، جو کسی نبی کو عطا ہوئی وہ نعمت اللہ تعالیٰ امت محمدیہ کے امتیوں کو عطا فرمائے، اس سے بڑی سعادت کی بات کیا ہو سکتی ہے؟ حاضرین گرامی، قرآن مجید کے اندر ایک اور مقام پہ اللہ تعالیٰ نے لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ کہا، اللہ نے کہا کچھ معروف دن ہیں، معلوم دن ہیں، متعین دن ہیں، ان دنوں میں جو لوگ حج کے لیے آتے ہیں انہیں عبادت کرنا اور اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مشغول رہنا چاہیے۔ مفسرین نے لکھا یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے جن ایام کا تذکرہ کیا ہے وہ ایام بھی یہی ذوالحجہ کے 10 دن ہیں۔ آپ سوچیں، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جن کا تذکرہ بار بار کیا ہے، جن دنوں کا اللہ تعالیٰ نے مقرر ذکر فرمایا ہے اور الگ الگ حوالوں سے ذکر فرمایا ہے، یہ تمام فضیلتیں اکٹھا ہو کر ایک بار میرے اور آپ کے سامنے ہو کہ ہم اور آپ ان دنوں سے غافل ہو سکتے ہیں، کہ ہمارا اور آپ کا یہاں غافل رہنا ہماری اور آپ کی سمجھداری ہو سکتی ہے، کہ ہم اور آپ کو اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی بندگی سے جوڑنا نہیں چاہیے، کہ ہم اور آپ کو ان دنوں کی اہمیت کو سمجھنے سمجھانے والا بننا نہیں چاہیے۔ حاضرین گرامی، اللہ کا انعام ہے، اللہ کا تحفہ ہے، اللہ کی دین ہے، دونوں ہاتھوں سے لو، دل و دماغ کے پوری حاضری کے ساتھ لو، خوشی سے اپناؤ اور اپنا کر ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کی بھرپور عبادت کرنے کی کوشش کرو۔ اگر ہم قرآن مجید کی آیتوں سے آگے بڑھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ان دنوں کی فضیلت تلاش کرنا چاہیں تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہاں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری فضیلتیں بیان فرمائیں۔ احادیث سے جو باتیں معلوم ہوتی ان میں سے ایک مسئلہ تو یہ کہ یہ دن، یہ جو ذوالحجہ کے 10 دن ہیں، اس اعتبار سے بھی اہم ہیں کہ انہی دنوں میں حج جیسی عظیم عبادت بھی انجام پاتی ہے۔ انہی دنوں میں اللہ تعالیٰ نے اسلامی شریعت کا جو 5واں رکن ہے، اس 5ویں رکن کو ادا کرنے کا وقت اللہ تعالیٰ نے متعین فرمایا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہے۔ دیکھو کہ جن پہ حج فرض ہوتا ہے اور جن پہ فرض ہونے کے بعد اسباب بھی میسر ہوتے ہیں، یا جن پہ فرض نہیں ہوتا اسباب میسر ہوتے ہیں، وہ جاتے ہیں کعبۃ اللہ کے پاس،
وہ جاتے ہیں مسجد حرام کے پاس، وہ جاتے ہیں مکہ سفر کر کے وہاں عبادت کرتے ہیں، اور جن کو اللہ تعالیٰ ان اسباب سے محروم رکھتا ہے ان کو بھی اللہ محروم رکھنا نہیں چاہتا، آپ گھر بیٹھے بھی یہاں بھی بہت ساری فضیلتیں کما سکتے ہیں۔ وہ حج کو جانے والے حج کی فضیلت پائیں گے، آپ ذوالحجہ میں عبادت کرنے کی فضیلتیں پائیں، اللہ تعالیٰ نے یہ بھی آپ کے لیے انتظام فرمایا ہے۔ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے یہ جو اہمیت ان دنوں کی آئی ہے، یہ جو فضیلت ان دنوں کی آئی ہے، اس فضیلت کی وجہ بتاتے ہوئے ایک بڑا اہم نقطہ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ان دنوں کو اللہ نے غیر معمولی جو فضیلت دی ہے، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اسلام کی جو بنیادی عبادتیں ہیں وہ صرف انہیں دنوں میں اکٹھا ہو سکتی ہیں۔ سال کے 12 مہینوں میں سے کسی اور دن میں تمام عبادتیں ایک ساتھ اکٹھا نہیں ہوتی، جو بنیادی عبادتیں، یہی دن ہیں جن میں ساری بنیادی عبادتیں اکٹھا ہو سکتی ہیں۔ نماز سال کے 12 مہینے آپ پڑھتے ہیں، آپ روزہ صرف رمضان میں فرض ہے، بقیہ دنوں میں نفل رکھ سکتے ہیں، آپ زکوٰۃ جب آپ کے مال پہ سال گزر جائے، جب اس پہ زکوٰۃ فرض ہو، سال کے 12 مہینوں میں کبھی بھی ہو سکتی ہے، لیکن حج بیت اللہ کو اللہ تعالیٰ نے انہی مہینوں انہی ایام کے ساتھ خاص رکھا ہے۔ دوسری ساری عبادتیں آ کر حج کے ساتھ اکٹھا ہو جاتی ہیں۔ اسی موسم میں آپ حج، آپ نماز بھی پڑھتے ہیں، اسی میں صدقہ و خیرات کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کر سکتے ہیں، اسی میں آپ روزے نفل یا مسنون روزے رکھ سکتے ہیں، اور اسی میں آپ حج بھی کرتے ہیں۔ اس طرح یوں سمجھیے کہ ان دنوں کو فضیلت والا قرار دیے جانے کے پیچھے کی ایک وجہ یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ اسلام کی بنیادی عبادتیں انہی دنوں کے اندر اکجا ہوتی ہیں، اکٹھا ہوتی ہیں، ان دنوں کے علاوہ کسی اور دن میں یہ اکٹھا نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ حج بیت اللہ ان دنوں کے علاوہ کسی اور دن میں نہیں ہو سکتا ہے۔ سبحان اللہ، یہ کیسی مناسبتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو عطا فرمائی، اور ان سب سے بڑھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث آپ سنیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من ایام العشر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنوں چاہے جتنے بھی ہوں، دن چاہے جو بھی ہوں، عمل صالح ان دنوں میں اگر کیا جائے تو اللہ کو جتنا محبوب ہوتا ہے، ان دنوں میں کیا جانے والا نیک عمل، نیکی، ثواب کا کام اللہ کو جتنا پسند آتا ہے، ان دنوں کے علاوہ کسی اور دن میں کیا جانے والا کوئی نیک عمل اس کے قریب نہیں پہنچ پاتا ہے۔ یعنی ان دنوں میں کی جانے والی کوئی بھی نیکی عام دنوں کے کسی بھی نیکی سے برتر اور بہتر اور افضل ہوتی ہے۔ صحابہ نے یہ سنا، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین اللہ کے نبی سے جو دین سیکھ چکے ہیں، ان کو پتا ہے کہ اسلامی شریعت میں جہاد کی بڑی فضیلت ہے، اسلامی شریعت میں جہاد کا بڑا اونچا مقام، بڑی فضیلت ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ان کو پتا ہے۔ اللہ کے نبی نے جہاد کے بارے میں کہا، وَذَرْوَةُ سَنَامِهِ الْجِهَادِ، اسلام کی سب سے اونچی چوٹی جہاد ہے، صحابہ کو اس کی فضیلت معلوم ہے۔ تو صحابہ نے اللہ کے نبی سے پوچھا، وَلَلْجِهَادُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، کہ عام دنوں میں کوئی جہاد بھی کرے تو ان دنوں کا جہاد ان دنوں کی کسی نیکی کی برابری نہیں کر سکتا، اس لیے کہ جہاد بہت بڑی نیکی ہے، اور وہ عام دنوں میں کیا جائے تو اس کے مقابلے میں ان دنوں جو نیکی کی جاتی اس کی برابری نہیں کر سکتا۔ ان دنوں کی نماز، ان دنوں کا صدقہ و خیرات، ان دنوں کا تلاوت قرآن، ان دنوں میں کیا جانے والا ذکر، ان دنوں میں سیکھا جانے والا علم، سکھایا جانے والا علم، ان دنوں میں کی جانے والی کوئی بھی عبادت، مالی ہو، بدنی ہو، کیا جہاد فی سبیل اللہ بھی اس نیکی کی برابری نہیں کر سکتا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وللجہاد فی سبیل اللہ، کہ عام دنوں میں کوئی بندہ جہاد بھی کرتا ہے تب بھی ان دنوں میں نیکی کرنے والے آدمی کے درجے کو نہیں پہنچ پاتا۔ ہاں، الا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع بشيء من ذلك، کہ عام دنوں میں اگر کوئی ایسا آدمی تھا اپنی جان اور اپنا مال لے کر اللہ کی راہ میں نکلا، اس کی جان بھی کام آ گئی، اس کا مال بھی کام آ گیا، اس مجاہد کا جو مقام ہوگا نا، وہ آدمی اس سے بہتر ہو سکتا ہے جو ان دنوں میں نیکی کرتا ہے، ورنہ اس کے علاوہ تمام کی تمام
جو ان دنوں میں کی جانے والی نیکی وہ بقیہ تمام نیکیوں سے زیادہ افضل ہوتی ہے. سبحان اللہ. اب اہل علم نے اس حدیث کی روشنی میں ایک مسئلہ اٹھایا. اس مسئلے سے ہمارے اور آپ کے سامنے ان دنوں کی اہمیت اور کھل کر آتی ہے. اہل علم نے یہ دیکھا, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے رمضان کے آخری عشرے کا جہاں تذکرہ کیا, احادیث میں اللہ کے نبی نے شب قدر کا اللہ کے نبی نے ذکر کیا رمضان کے آخری عشرے میں ہوتی, اور شب قدر کی فضیلت میں اللہ نے فرمایا خیر من الف شہر لیلۃ القدر خیر من الف شہر, کہ لیلۃ القدر شب قدر 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. یعنی ان دنوں کی اس رات کی عبادت, لیلۃ القدر شب قدر ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے زیادہ بہتر ہے. تو اہل علم نے یہ کہا, اب ایک طرف قرآن میں یہ کہا جا رہا ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں سے بہتر ہے, اور ادھر کہا جا رہا ان دنوں کا عمل بقیہ دنوں سے زیادہ افضل ہے. تو مسئلہ اہل علم نے ذکر کیا کہ رمضان کا آخری عشرہ افضل ہے یا پھر یہ دن زیادہ فضیلت والے ہیں, رمضان کا آخری عشرہ افضل ہے یا یہ دن زیادہ فضیلت والے ہیں. اہل علم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے الفاظ پر, قرآن کی آیت کے الفاظ پہ غور و فکر کرنے کے بعد جو نتیجہ پیش کیا وہ یہ کہا, راتیں رمضان کے آخری عشرے کی زیادہ افضل ہیں لیکن دن ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن زیادہ افضل ہیں. راتوں کی عبادت کی اگر بات کریں تو رمضان کے آخری عشرے کی راتیں زیادہ فضیلت والے ہیں, لیکن دن کے اعمال کی, دن کی نیکیوں کی بات کریں تو ان 10 دنوں میں کی جانے والی, دن کے اوقات میں کی جانے والی نیکی رمضان میں کی جانے والی نیکیوں سے بھی زیادہ فضیلت والی ہے. سبحان اللہ, یہ کتنی فضیلت والی بات ہے, یہ کتنا اونچا مقام ہے جو اللہ تعالیٰ نے ان دنوں کو عطا فرمایا ہے. حاضرین گرامی, قرآن و سنت کے یہ حوالے مجھ کو اور آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم اور آپ کو ان دنوں کی اہمیت سمجھنی چاہیے. ہمارا ماحول کم علمی کا ہے, ہمارا ماحول بسا اوقات جہالت کا ہے, ہمارا ماحول دین سے ناواقفیت کا ہے, اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ بڑے بڑے موقع آتے ہیں ہاتھ سے پھسل کے نکل جاتے ہیں. موقع آتا ہے لیکن اس موقع کو بھنانے, نیکیاں کمانے میں ہم اور آپ پیچھے رہ جاتے ہیں. اب تک اگر ہوئی ہے غفلت تو ہو گئی, لیکن اب یہ غفلت نہیں ہونی چاہیے, اب یہ غفلت نہیں ہونی چاہیے. ہم اور آپ کو ان دنوں میں خوب نیکیاں کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. حاضرین گرامی, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر اتنی ہی فضیلت والے ایام ہیں تو پھر ہمیں کون سی نیکی خاص طور پہ کرنی چاہیے؟ اب ان فضیلتوں کو پانے کے لیے, ان دنوں کی اہمیت کو سمجھنے کے بعد اس اہمیت کی قدر کرنے کے لیے ہمیں کیا نیکی کرنی چاہیے؟ اس سلسلے میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی رحمت دیکھو, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم اور آپ پہ کرم دیکھو کہ اللہ تعالیٰ نے متعین عبادت نہیں کہی کہ یہی کرو گے تو فضیلت ملے گی. ماہ رمضان میں روزے فرض قرار دیے, رات میں قیام کو مستحب قرار دیا, اصل عبادت وہی ہے, لیکن ان ایام کے سلسلے میں جو بات اللہ کے نبی نے فرمائی, ما من ایام العمل الصالح, کوئی بھی نیک عمل اگر آپ کرتے ہیں ہر نیکی آپ کی ان دنوں میں فضیلت والی ہے. آپ جانتے ہیں اگر کہا جائے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو, مالدار خرچ کر لے گا, غریب بیچارہ کیا کرے گا. آپ سے کہا جائے کہ ٹھیک ہے روزے کرو, روزے رکھو تو ہی فضیلت ملے گی, اگر یہ کہا جائے صحت مند آدمی روزہ رکھ لے گا, عمر دراز آدمی یا بیمار آدمی بیچارہ محروم رہ جائے گا. آپ سے کہا جائے کہ بھائی خوب لمبی لمبی نمازیں پڑھو, جن کے اندر اللہ تعالیٰ نے قوت ہمت دی ہے وہ تو پڑھ لیں گے, لیکن جو کمزور لوگ ہوں گے وہ لمبا قیام کیسے کر پائیں گے. آپ سے کہا جائے قرآن کی تلاوت کرو, تو جن لوگوں کو قرآن اچھی طرح سے پڑھنا آتا ہے وہ تو پڑھ لے جائیں گے, بقیہ لوگ کیا کریں گے؟ سبحان اللہ, یہ دیکھو اتنی فضیلت بھی اللہ دے اور اس کے بعد اتنی آسانی بھی اللہ تعالیٰ دے. جو نیکی کر سکتے ہو کرو, تمہارے لیے جو نیکی ممکن ہے وہ کرو, تم جو نیکی کر سکتے ہو کرو, اور سب سے آسان تو یہ ہے کہ چلتے پھرتے اللہ تعالیٰ کا ذکر ہی کر لیا کرو, اٹھتے بیٹھتے اللہ کا ذکر کر لیا کرو, الحمدللہ کہو, سبحان اللہ کہو, استغفر اللہ کہو, لا الہ الا اللہ کہو, لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہو, اللہ کی تعریف کے جو جو کلمات ہو سکتے ہیں کہو. کم سے کم یہ تو کر ہی سکتے ہو نا, کتنا ہی گیا گزرا مسلمان ہو, ان پڑھ ہو, جاہل ہو, دین سے ناواقف ہو, نیکی کا صرف ارادہ کر لے 10 نیکیاں اس کے سامنے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کوئی ایک متعین نہیں کی, ایسا بھی ہو سکتا ہے نا کوئی ایک نیکی بتائی جاتی آپ کر بھی لیتے, ایک دن کرتے دو دن کرتے طبیعت اکتا بھی جاتی. آپ یہ بھی کر سکتے ہیں, ایک دن روزہ رکھ لیا, دوسرے دن نماز زیادہ پڑھ لی, تیسرے دن قرآن زیادہ تلاوت کر لیا, کچھ بھی آپ کر سکتے ہیں. کوئی متعین عبادت ایسی نہیں رکھی کہ ان 10 دنوں میں وہی ایک عبادت کرنی ہے, کہا نہیں. العمل الصالح,
کہا کوئی بھی نیک عمل کر لے جاؤ اللہ تعالیٰ نے سب تمہارے لیے دروازے کھلے رکھے. شرط یہ کہ وہ اسلام کی نظر میں نیکی ہو, شرط یہ کہ کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں نیکی ہو. اللہ نے دروازہ کھلا رکھا ہے, جو نیکی چاہے کرو, جس نیکی کو چاہے اپناؤ. اللہ تعالیٰ نے آپ کے میرے لیے رکھا ہے کھلا دروازہ کہ ان 10 دنوں میں غیر معمولی نیکیاں کما لے جاؤ, کہ یہ نیکیاں کمانے کا موسم ہے. لیکن اس سے آگے بڑھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ہم تلاش کرتے ہیں تو اس عام حکم کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض اعمال کی طرف توجہ دلائی. ان اعمال کو خاص طور پہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, کوئی بھی نیکی آپ کریں لیکن ان کے ساتھ ان نیکیوں کو خاص طور پہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ان میں سب سے پہلا مسئلہ ہے روزہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ازواج مطہرات میں سے ایک, بعض ازواج مطہرات نے یہ حدیث نقل کی ہے, حضرت حنیدہ بن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیوی سے روایت کرتے ہیں, حضرت حنیدہ بن خالد اپنی بیوی سے روایت کرتے ہیں کہ ان کی بیوی نے ازواج مطہرات میں سے بعض کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ نبی علیہ السلام کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم 9 ذی الحجہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 9 ذی الحجہ روزہ رکھا کرتے تھے, اور اس کے ساتھ یوم عاشورہ عاشورے کے دن کا روزہ رکھتے تھے, وَثَلَاثَةَ اَيَّامٍ مِّن كُلِّ شَهْر, ہر مہینے کے 3 دن روزہ رکھا کرتے تھے. سنن ابی داؤد کی یہ روایت ہے, شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول جو صحابیہ نے بعض ازواج مطہرات نے نقل کیا ہے اس کا مفہوم کیا ہے, 9 ذی الحجہ سے مراد کیا ہے, اس میں شارحین حدیث کے درمیان اختلاف. بعض اہل علم یہ کہتے ہیں کہ 9 ذی الحجہ سے مراد 9ویں ذی الحجہ کا دن خاص طور پہ مراد, وہ کہ یوم عرفہ کا روزہ جسے ہم عرفے کا روزہ کہتے ہیں, کہا وہ خاص مراد ہے. اگر یہ خاص مراد ہے تو اس مہینے کی ان 10 دنوں کی خاص ایک عبادت یہ ہے کہ 9 ذی الحجہ کے دن روزہ رکھا جائے, عرفے کا روزہ. اور عرفے کی روزے کی فضیلت اللہ کے نبی نے یہ بیان فرمائی کہ یہ ایک دن کا روزہ ایک مہینے ایک سال پہلے کے اور ایک سال بعد کے گناہوں کا کفارہ بنا دیا جاتا ہے. اگر یہی شرح اس حدیث کی مان لی جائے تو یہ 9 ذی الحجہ کا روزہ خاص ایک عبادت ہے جو ان 10 دنوں میں انجام دینے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے. لیکن وہیں بعض شارحین حدیث نے کہا ہے کہ نبی علیہ السلام ان 9 ذی الحجہ سے مراد پورے 9 دن بھی روزہ رکھنا پسند کیا کرتے تھے. اس لیے اگر اس شرح کی روشنی میں دیکھیں آدمی کو ان 9 دنوں میں اگر ممکن ہو تو روزہ رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. چلیے یہ بات مان لیں, اگر اللہ کے نبی سے اس کو ثابت نہیں بھی مانیں گے, العمل الصالح کا جو عموم ہے اس میں اگر آپ 9 دن روزہ رکھ لیتے ہیں یا 9 دن کے اکثر دنوں میں روزہ رکھ لیتے ہیں, 2-4 دن بھی روزہ رکھ لیں, اور آخری حد یہ ہے کہ کم سے کم 9 ذی الحجہ یوم عرفہ کا روزہ اگر آپ رکھ لیتے ہیں تو پھر آپ ان دنوں کی خاص عبادت کو انجام دیتے ہیں. اس کے علاوہ نبی علیہ السلام سے مسند احمد کی روایت ہے, مسند احمد کی روایت ہے, بعض اہل علم نے اس کی سند کو صحیح قرار دیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فَأَكْثِرُوا فِيهِنَّ التَّهْلِيلَ وَالتَّكْبِيرَ وَالتَّحْمِيدَ, ان دنوں میں کثرت سے لا الہ الا اللہ, کثرت سے اللہ اکبر اور کثرت سے الحمدللہ کہا کرو. ان دنوں میں کثرت سے یہ 3 کلمات لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر اور الحمدللہ, خاص طور پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ ان کو کثرت سے آپ کو کہنا چاہیے. صحابہ نے اس پہ عمل کر کے کیسے دکھلایا, اہل علم نے نقل کیا کہ حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان 10 دنوں میں خاص طور پہ بازاروں میں نکل جایا کرتے تھے اور کثرت سے بلند آواز سے تکبیر کہتے تھے. ان کی آواز کو سن کر بازار میں جو مسلمان ہیں وہ لوگ بھی تکبیر کہا کرتے تھے. پتہ چلتا تھا کہ مسلمانوں کی عبادت کا موسم ہے, پتہ چلتا تھا کہ مسلمانوں کے ذکر و اذکار کا موسم ہے, اس کا پتہ چلتا تھا. ہم اور آپ کو بھی اس سنت کو زندہ کر کے اس پہ عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ہم اور آپ جانتے ہیں نبی علیہ السلام نے کثرت سے تکبیرات کہنے کا جو حکم دیا ہے اس میں وہ تکبیرات بھی داخل ہیں جنہیں ہم عرفہ کی صبح سے شروع کر کے یوم ایام تشریق کے آخر میں ختم کرتے ہیں. یاد رکھیں نمازوں کے بعد بھی تکبیرات کہنے چاہیے, اس کے علاوہ بھی کہنی چاہیے. ہمارے سماج میں ہو کیا گیا ہے, خاص نمازوں کے بعد مقید تکبیرات کہتے ہیں, نمازوں کے بعد لوگ تکبیرات کہتے ہیں لیکن اس کے علاوہ تکبیرات نہیں.
جبکہ سنت یہ ہے کہ نمازوں کے بعد بھی اس کے علاوہ بھی لوگوں کو تکبیرات کہنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے. یہ ان دنوں میں کی جانے والی خاص عبادتیں. اور ایک اہم بات جو میں آخر میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ان 10 دنوں میں, یہ جو 10 دن ہیں ذوالحجہ کے, انہی دنوں میں یوم النحر کا دن آتا ہے, عید الاضحیٰ کا دن آتا ہے, جس دن کی نماز بھی مستقل ایک عبادت ہے, اس دن کی قربانی بھی مستقل ایک عبادت ہے. حتیٰ کہ اہل علم نے لکھا ہے کہ یہاں قربانی اور نماز دونوں کے اکٹھا ہو جانے کی وجہ سے عید الاضحیٰ کا دن عید الفطر کے دن سے زیادہ فضیلت والا ہے. عید الاضحیٰ عید الفطر سے زیادہ فضیلت والی عید ہے, فضیلت والا دن ہے. اور عید الاضحیٰ کے دن کے احکام و مسائل آپ نے پہلے بھی سنے اور ہو سکتا ہے اگلے جمعہ بھی آپ سن لیں. تو یہ جو 10 دن ہیں انہی 10 دنوں میں وہ عید الاضحیٰ کا دن بھی آتا ہے, جس دن آپ کو عید کے دن کے متفرق احکام اور مسائل کا یا تو واجب کے درجے میں حکم دیا گیا ہے یا سنت اور استحباب کے درجے میں حکم دیا ہے. ان عبادتوں کی بھی حفاظت کریں کہ ذوالحجہ کے 10 دنوں کی عبادت کی تکمیل ہے. یوں سمجھیے فضیلت والے دنوں کا آغاز ہو گیا ہے, اس کا اختتام جا کر اگر ہوگا تو عید الاضحیٰ کے دن کی عبادتوں پر ہوگا, عید الاضحیٰ کے دن کی نیکیوں پر ہوگا, عید الاضحیٰ کے دن کیے جانے والے اچھے اعمال پر ہوگا. ہم اور آپ کوشش کریں کہ ان دنوں میں خوب اللہ تعالیٰ کی عبادت انجام دیں. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات کو, خواتین کو, تمام سامعین حاضرین کو جو کچھ کہا سنا گیا ہے اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں, اور جو بات سمجھ میں آتی ہے اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم میں سے جو بیمار ہے ان کو شفا عطا فرمائیں, جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے, جو قرض دار ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو لوگ کسی بھی قسم کے محتاج ہیں ان کی محتاجی کو دور فرمائے, جو لوگ انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے, اسلامی شخصیات اور اس کے ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے تقدس کی حفاظت فرمائے. جو لوگ گستاخی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو سمجھ عطا فرمائے, اور اگر وہ نہ سمجھیں اللہ تبارک و تعالیٰ غیب سے اپنی طرف سے اسباب مہیا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے شر کے لیے خود کافی ہو جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.